अस्सलामुअलैकुम साथियों, आप सबको हमारे YouTube चैनल उर्दू ज़ुबान हमारी में खुश आमदीद। आज मैं आप लोगों के सामने कुछ अहम सवालों जवाब पेश कर रही हूँ जो नेट JRF, CTET, UPTET, TGT, PGT, लेक्चररशिप और दीगर तमाम मुकाबला जाती इम्तहानात के हवाले से बहुत ही मुफीद और कारआमद साबित होंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हमारा पहला सवाल है, मशहूर शायर शहरयार का पूरा नाम है? ए. कुंवर मोहम्मद अखलाक, बी. हामिद अली, सी. मोहम्मद जावेद, डी. मीर हसन। इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा मशहूर शायर शहरयार का पूरा नाम कुंवर मोहम्मद अखलाक है। अगला सवाल, उत्तर प्रदेश उर्दू अकेडमी के मौजूदा चेयरमैन कौन है? ए. मुनव्वर राना, बी. मीर हसन, सी. रामचंद, डी. शौकत अली। इसका ये सवाल जो है ये ऑप्शन में इसका दुरुस्त जवाब नहीं दिया हुआ है। जो उत्तर प्रदेश उर्दू अकेडमी के मौजूदा चेयरमैन हैं उनका नाम है चौधरी कैफुल वरा, और जो उत्तर प्रदेश उर्दू अकेडमी के मौजूदा सेक्रेटरी हैं उनका नाम डॉक्टर आदिल हसन है। यानी मौजूदा चेयरमैन जो है वो चौधरी कैफुल वरा हैं। अगला सवाल, उर्दू अकेडमी लखनऊ की मौजूदा ग्रांट कितनी है? इसका जवाब मुझे मालूम नहीं हो सका है। इसका अगर आप लोगों को जवाब मालूम हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। अगला सवाल देखते हैं, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद इनाम किस इदारा के ज़रिए दिया जाता है? ए. उत्तर प्रदेश उर्दू अकेडमी, बी. मध्य प्रदेश उर्दू अकेडमी भोपाल, सी. महाराष्ट्र सरकार, डी. बिहार सरकार। इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा मौलाना अबुल कलाम आज़ाद इनाम जो है वो मध्य प्रदेश उर्दू अकेडमी भोपाल की जानिब से दिया जाता है। अगला सवाल, मजनू गोरखपुरी का इंतकाल किस सन में हुआ? ए. 1988, बी. 1970, सी. 1931, डी. 1944। इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा मजनू गोरखपुरी का इंतकाल 1988 में हुआ। अगला सवाल, बूतिका किसकी तसनीफ़ है? ऑप्शन है ए. अरस्तु, बी. सुकरात, सी. अफलातून, डी. गॉर्जियास। इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा बूतिका जो है वो अरस्तु की मशहूर व मकबूल तसनीफ़ है। अगला सवाल, फ़न को तख्लीक के बजाय कारीगरी समझने का रुझान किस तहज़ीब में मिलता है? ए. यूनानी तहज़ीब में, बी. जापानी तहज़ीब में, सी. रोमी तहज़ीब में, डी. चीनी तहज़ीब में। इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा फ़न को तख्लीक के बजाय कारीगरी समझने का रुझान जो है वो रोमी तहज़ीब में मिलता है। अगला सवाल, यह ख्याल किसका है कि शायरी बेहतरीन अल्फाज की बेहतरीन तरतीब का नाम है? ए. कॉलरिज, बी. वर्ड्सवर्थ, सी. एडगर एलन पो, डी. सेंट बो। इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा शायरी बेहतरीन अल्फाज की बेहतरीन तरतीब का नाम है यह ख्याल जो है वो कॉलरिज का है। कॉलरिज ये मशहूर मगरबी नक्काद है। अगला सवाल, आर्नल्ड ने अदब का रिश्ता किससे उस्तवार करने पर जोर दिया? ए. तहज़ीब, बी. तारीख़, सी. नफ्सियात, डी. अखलाकियात। इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा आर्नल्ड ने अदब का रिश्ता तहज़ीब से उस्तवार करने पर जोर दिया। अगला सवाल, शायरी आलम तन्हाई में छलकते हुए जज्बात का नाम है, ये किसका नज़रिया है? ऑप्शन है ए. जॉनसन, बी. वर्ड्सवर्थ, सी. ड्राइडन, डी है आर्नल्ड। इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा शायरी आलम तन्हाई में छलकते हुए जज्बात का नाम है ये नज़रिया जो है वो वर्ड्सवर्थ का है। ये नज़रिया वर्ड्सवर्थ का है। अगला सवाल, किस तनकीद के मुताबिक अदब एक मादी और समाजी अमल है? ऑप्शन है
ए जमालियाती तनकीद, बी तासुराती तनकीद, सी मार्क्सी तनकीद, डी नफ्सियाती तनकीद। इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा मार्क्सी तनकीद के मुताबिक जो है अदब एक मादी और समाजी अमल है। अगला सवाल, ये किसका कहना है कि तनकीद गैसुए अदब की जूँ है? ए फ्लॉदबीर, डी चेखॉफ, सी टेनिसन, डी बायरन। इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा टेनिसन के मुताबिक तनकीद जो है वो अदब की जूँ है। अगला सवाल, ये किस तनकीद का मानना है कि लिखत लिखती है लिखारी नहीं? ए साख्तियाती तनकीद, बी साख्त शिकन तनकीद, सी नफ्सियाती तनकीद, डी कारी असास तनकीद। इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा साख्त शिकन तनकीद का मानना है कि लिखत लिखती है लिखारी नहीं। अगला सवाल, मौजूदा दौर में उर्दू के कौन शायर मशहूर गज़लगो हैं? ए नदा फाजली, बी फारूक राना, सी मुनव्वर राना, डी आफाक फाखरी। ये मौजूदा दौर के जो शायर हैं इनमें यानी माबाद जदीद शोरा, इनमें नदा फाजली भी हैं, मुनव्वर राना भी हैं और आफाक फाखरी भी हैं। इसके अलावा देखा जाए तो जो मौजूदा दौर के मशहूर गज़लगो शोरा हैं इनमें सलीम अहमद, अनवर शऊर और साबिर ज़फ़र वगैरह हैं। साबिर ज़फ़र जो है इनके तो कुल्लियात भी सन 2013 में इनका कुल्लियात का हिस्सा अव्वल शाये हो चुका है, जो कि इनके 10 जो मजमूए कलाम है उसका कुल्लियात है। साबिर ज़फ़र ये मौजूदा दौर के एक मशहूर गज़लगो शायर हैं। अगला सवाल, दर्ज झैल में से किसने उर्दू के दामन को तंग माना था? ए हाली, बी कलीमुद्दीन अहमद, सी मोहम्मद हसन, डी रशीद अहमद सिद्दीकी। इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा उर्दू के दामन को तंग जिन्होंने माना था वो मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली थे। इन्होंने तंगनाए गज़ल की शिकायत की थी और इन्होंने जो है मसनवी को सबसे कारामद सिन्फ सुखन माना था। अगला सवाल, अंग्रेज़ी सरकार ने उर्दू को कब सरकारी ज़बान का दर्जा दिया? ए 1832, बी 1844, सी 1855, डी 1854 ईस्वी। इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा अंग्रेज़ी को सरकारी ज़बान का दर्जा जो दिया गया था वो 1832 ईस्वी में दिया गया था। अगला सवाल, आल अहमद सरूर का इंतकाल कब हुआ? ए सन 2002 में, बी 1999 में, सी 1998 में, डी सन 2001 ईस्वी। इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा आल अहमद सरूर का इंतकाल सन 2002 में हुआ था। अगला सवाल, एमेट्री सॉन्ग किसे कहते हैं? ए मसनवी, बी गज़ल, सी नज़्म, डी रुबाई। इसका दुरुस्त जवाब जो हो जाएगा एमेट्री सॉन्ग जो है ये गज़ल को कहते हैं। एमेट्री सॉन्ग वो होता है जो मतलब कि शौकिया यूं ही कुछ गुनगुनाते हैं या गाते हैं, उसे जो होता है एमेट्री सॉन्ग कहते हैं। अगला सवाल, सॉनेट किस ज़बान में लिखी जाती है? ए फ्रांसीसी, बी जर्मनी, सी जापानी, डी अंग्रेज़ी। इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा सॉनेट जो है वो अंग्रेज़ी में लिखी जाती है। सॉनेट जो है ये अंग्रेज़ी अदब की एक सिन्फ़े सुखन है शायरी की। इसमें जो होती है सॉनेट में जो होते हैं वो 14 मिसरों पर मुश्तमिल होती है नज़्म सॉनेट जो होती है, और जो पहला बंद होता है उसी 14 मिसरे में पूरी एक बात यानी
ایک مکمل کوئی ایک موضوع منتخب کیا جاتا ہے اور اس منتخب موضوع پر ایک نظم جو لکھی جاتی ہے تو اس موضوع سے متعلق پوری بات اسی 14 مصرعے کی نظم میں ہوتی ہے، اور یہ 14 مصرعے کی جو نظم ہوتی ہے وہ 2 بند میں ہوتی ہے۔ پہلا بند جو ہوتا ہے وہ 8 مصروں پر مشتمل ہوتا ہے اور دوسرا بند جو ہوتا ہے وہ 6 مصروں پر ہوتا ہے۔ اس طرح کل 14 مصروں کی نظم ہوتی ہے، سونٹ کہلاتی ہے۔ اگلا سوال، اردو زبان میں بہترین سونٹ لکھنے والے شاعر کون ہیں؟ اے اختر شیرانی، بی فانی بدایونی، سی جوش ملی آبادی، ڈی الطاف حسین حالی۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا اردو زبان میں بہترین سونٹ لکھنے والے شاعر جو ہیں وہ اختر شیرانی ہے۔ اگلا سوال، آب حیات کس کی تصنیف ہے؟ اے جگن ناتھ آزاد، بی نواب سید محمد آزاد، سی محمد حسین آزاد، ڈی مرزا ہادی رسوا۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا آب حیات جو ہے وہ محمد حسین آزاد کی تصنیف ہے۔ اگلا سوال، میر حسن کس کے لیے مشہور ہے؟ اے غزل، بی مثنوی، سی مرثیہ، ڈی آزاد نظم۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا میر حسن جو ہے وہ مشہور مثنوی نگار شاعر ہیں اور وہ مثنوی کے لیے مشہور ہیں۔ ان کی سب سے مشہور مثنوی جو ہے وہ سیر البیان ہے۔ اگلا سوال، آرائش محفل کے مصنف کون ہیں؟ اے شیر علی افسوس، بی حسرت، سی فانی، ڈی مولانا الطاف حسین حالی۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا آرائش محفل جو ہے وہ شیر علی افسوس کی تصنیف ہے۔ اگلا سوال، غالب کس سن میں پیدا ہوئے؟ اے 1797، بی 1744 عیسوی، سی 1833 عیسوی، ڈی 1844 عیسوی۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا مرزا غالب جو ہے وہ 1797 میں آگرے میں پیدا ہوئے تھے اور ان کا انتقال جو ہے وہ 1869 میں دہلی میں ہوا تھا، اور ان کی جو مزار ہے دہلی میں وہ حضرت نظام الدین جو اولیاء ہیں ان کے مزار کے قریب میں ان کی قبر ہے۔ اگلا سوال، ان میں سے کون میر کا ہم عصر ہے؟ اے سودا، بی میرسوز، سی ذوق، ڈی جرات۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا میر کے ہم عصر شاعر جو ہے وہ مرزا محمد رفیع سودا ہے، اور سودا اور میر کے بیچ ادبی چشمک بھی رہا کرتی تھی۔ سودا جب دہلی میں تھے، چونکہ سودا اور میر دونوں دہلی سے دبستان دہلی کے شاعر تھے، لیکن اس کے بعد یہ لوگ لکھنؤ آ گئے تھے بعد میں، تو جب یہ دہلی میں رہتے تھے تو انہوں نے دہلی میں کتے اور ان کے بچے وغیرہ پال رکھے تھے، تو میر نے ان کا مذاق اڑانے کے لیے ان کی حجب میں ایک قصیدہ لکھا تھا۔ اگلا سوال، گلشن بیخار کس صنف سے تعلق رکھتی ہے؟ اے خاکہ، بی انشائیہ، سی تذکرہ، ڈی ڈرامہ۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا گلشن بیخار جو ہے یہ صنف تذکرہ سے تعلق رکھتی ہے۔ تذکرہ گلشن بیخار یہ مرزا علی لطف کی تصنیف ہے۔ اگلا سوال، تنہائی نام کی مشہور نظم کا شاعر کون ہے؟ اے فیض احمد فیض، بی جوش ملی آبادی، سی مرزا غالب، ڈی علامہ اقبال۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا تنہائی نام کی مشہور نظم جو ہے وہ فیض احمد فیض کی نظم ہے۔ اگلا سوال، یادوں کی بارات کے مصنف کون ہیں؟ اے جوش ملی آبادی، بی فانی، سی علامہ اقبال، ڈی حسرت موہانی۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا یادوں کی بارات جو ہے یہ جوش ملی آبادی کی خود نوشت سوانح عمری ہے۔ اگلا سوال،
ترانہ ہندی کس شاعر کی نظم ہے؟ اے غالب، بی علامہ اقبال، سی حسرت، ڈی میر تقی میر۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا ترانہ ہندی جو ہے یہ علامہ اقبال کی نظم ہے۔ اگلا سوال، اقبال کی 13 نظمیں کا مصنف کون ہے؟ اے اسلوب احمد انصاری، بی فانی بدایونی، سی جوش ملی آبادی، ڈی فراق گورکھپوری۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا اقبال کی 13 نظمیں کا مصنف جو ہے وہ اسلوب احمد انصاری ہیں۔ اگلا سوال، اسماعیل میرٹھی کا سن پیدائش کیا ہے؟ اے 1744، بی 1844، سی 1834، ڈی 1854۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا اسماعیل میرٹھی کا سن پیدائش جو ہے وہ 1844 عیسوی ہے۔ اگلا سوال، واجد علی شاہ کا تعلق کس صنف سے تھا؟ اے ناول نگاری، بی افسانہ نگاری، سی خاکہ نگاری، ڈی ڈرامہ نگاری۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا واجد علی شاہ کا تعلق جو تھا وہ ڈرامہ نگاری سے تھا۔ اگلا سوال، رتن ناث چرچار کس اخبار کے مدیر تھے؟ اے اودھ پنچ، بی ال پنچ، سی اودھ اخبار، ڈی اخبار جہاں۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا رتن ناث چرچار جو تھے وہ نول کشور پریس سے شائع ہونے والے اودھ اخبار کے مدیر 1878 میں یہ اودھ اخبار کے مدیر ہوئے تھے۔ اس کا درست جواب آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، اردو کا ابتدائی زمانہ کس کی تصنیف ہے؟ اے گوپی چند نارنگ، بی شمس الرحمن فاروقی، سی کلیم الدین احمد، ڈی اسلوب احمد انصاری۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا اردو کا ابتدائی زمانہ یہ تصنیف جو ہے شمس الرحمن فاروقی کی ہے۔ اگلا سوال، غزل کو نیم وحشی صنف سخن کس نے قرار دیا؟ اے مولانا الطاف حسین حالی، بی علامہ شبلی نعمانی، سی کلیم الدین احمد، ڈی ڈاکٹر جان گلکرسٹ۔ اس کا درست جواب ہے غزل کو نیم وحشی صنف سخن قرار دینے والے مشہور ناقد کلیم الدین احمد ہیں۔ اگلا سوال، حالی کے بعد اگر کسی نے کچھ سننے لائق کہا ہے تو وہ اسماعیل میرٹھی ہیں۔ کس نے کہا ہے؟ اے شبلی نعمانی، بی جمیل جالبی، سی رام بابو سکسینہ، ڈی وہاب اشرفی۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا حالی کے بعد اگر کسی نے کچھ سننے لائق کہا ہے تو وہ اسماعیل میرٹھی ہیں، یہ جمیل جالبی نے کہا ہے۔ اگلا سوال، کلیات شاد عظیم آبادی کس نے ترتیب دیا؟ اے اختر اورینوی، بی کلیم الدین احمد، سی حسن عسکری، ڈی وہاب اشرفی۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا کلیات شاد عظیم آبادی کے مرتب جو ہیں یہ کلیم الدین احمد ہیں۔ اگلا سوال، گلکرسٹ کا تعلق کس کالج سے تھا؟ اے دہلی کالج، بی فورٹ ولیم کالج، سی محمڈن اورینٹل کالج، ڈی محمڈن اینگلو کالج۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا ڈاکٹر جان گلکرسٹ کا تعلق جو تھا وہ فورٹ ولیم کالج سے تھا، یہ فورٹ ولیم کالج کے شعبہ ہندوستانی کے صدر تھے۔ اگلا سوال، سودا کس سن میں پیدا ہوئے؟ اے 1712، بی 1844، سی 1845، ڈی 1847۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا سودا 1712 میں پیدا ہوئے۔ اگلا سوال، نظم مسجد قرطبہ کا شاعر کون ہے؟ اے اقبال، بی جوش، سی مولانا حالی،
डी مرزا غالب۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا نظم مسجد قرطبہ کے شاعر جو ہیں وہ علامہ اقبال ہیں۔ اگلا سوال، سبرس کا قصہ کس طرح کا ہے؟ اے تجریدی، بی علامتی، سی تمثیلی، ڈی تاریخی۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا سبرس کا قصہ جو ہے وہ تمثیلی ہے۔ اگلا سوال، ذیل میں سے کون شاعر دبستان لکھنؤ کا نہیں ہے؟ اے مصافی، بی انشا، سی جرات، ڈی نذیر اکبر آبادی۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا دبستان لکھنؤ کے جو شاعر نہیں ہیں وہ نذیر اکبر آبادی ہیں، بلکہ یہ کسی بھی دبستان سے وابستہ شاعر نہیں ہے۔ مصافی، انشا، جرات یہ تمام شعرا جو ہیں یہ دبستان لکھنؤ کے مشہور شعرا ہیں۔ اگلا سوال، ترقی پسند تحریک کے پہلے اجلاس کی صدارت کس نے کی؟ اے منشی پریم چند، بی سر سید احمد خان نے، سی مرزا غالب نے، ڈی میر تقی میر نے۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا ترقی پسند تحریک کے پہلے اجلاس کی صدارت منشی پریم چند نے کی تھی، جو کہ 1936 میں ترقی پسند تحریک کا پہلا جلسہ جو ہوا تھا وہ 1936 میں لکھنؤ میں ہوا تھا۔ اگلا سوال، ذیل میں سے کس شاعر نے شاہین کا استعارہ استعمال کیا ہے؟ اے علی سردار جعفری، بی علامہ اقبال، سی اختر الایمان، ڈی پروفیسر شہریار۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا شاہین کا استعارہ استعمال کرنے والے مشہور شاعر علامہ اقبال ہیں۔ اگلا سوال، مرزا نوشا اور نجم الدولہ کس شاعر کے لقب ہیں؟ اے غالب، بی ذوق، سی داغ، ڈی امیر مینائی۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا مرزا نوشا اور نجم الدولہ جو ہے یہ مشہور شاعر مرزا غالب کے لقب ہے۔ اگلا سوال، مثلث میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ اے 5، بی 2، سی 3، ڈی 4۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا مثلث میں جو ہے وہ 3 مصرے ہوتے ہیں، یعنی 3 مصروں پر مشتمل جو نظم ہوتی ہے اسے مثلث کہتے ہیں۔ 5 مصروں والی جو ہوتی ہے وہ مخمس ہوتی ہے، 4 مصروں والی مربع ہوتی ہے۔ اگلا سوال، کھلنا کم کم کلی نے سیکھا ہے کس شاعر کا مصرع ہے؟ اے داغ، بی سودا، سی میر سوز، ڈی میر تقی میر۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا کھلنا کم کم کلی نے سیکھا ہے، یہ مشہور مصرع جو ہے وہ میر تقی میر کا ہے۔ اس کا اگلا مصرع ہے، یعنی یہ اس شعر کا دوسرا مصرع جو ہے وہ یہ ہے، پہلا ہے کھلنا کم کم کلی نے سیکھا ہے اس کی آنکھوں کی نیم خوابی سے، یعنی دوسرا مصرع جو ہے وہ اس کی آنکھوں کے نیم خوابی سے ہے۔ اگلا سوال، روشنائی کس کی کتاب ہے؟ اے سجاد ظہیر، بی علی عباس حسینی، سی سدرشن، ڈی احتشام حسین۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا روشنائی جو ہے وہ سجاد ظہیر کی مشہور تصنیف ہے۔ اگلا سوال، فحش نگاری کا مقدمہ کس پر چلا؟ اے فراغ و رخبری، بی عصمت چغتائی، سی واجدہ تبسم، ڈی سعادت حسن منٹو۔ اس کا درست جواب ہو جائے گا فحش نگاری کا مقدمہ جو ہے وہ سعادت حسن منٹو پر چلا تھا، اور ان کے افسانہ جو ہے ٹھنڈا گوشت اس پر فحش نگاری کا مقدمہ چلا تھا، اور اس کے علاوہ اس آپشن میں عصمت چغتائی بھی ہیں۔ تو اگر یہاں پہ سوال ہوتا کہ فحش نگاری کس کے افسانے پر فحش نگاری کا الزام تھا، تو عصمت چغتائی کا ایک افسانہ ہے لحاف، اس پر فحش نگاری کا الزام تھا، لیکن منٹو کا افسانہ ٹھنڈا گوشت جو ہے اس پر فحش نگاری کا باقاعدہ مقدمہ چلا تھا۔ اگلا سوال، سوانح نگار کی حیثیت سے کس مصنف کو شہرت ملی؟ اے علی عباس حسینی، بی مولانا حالی، سی محمد حسین آزاد،
डी अबुल कलाम आज़ाद। इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा सामान्य निगार की हैसियत से जिसे मुसन्निफ़ को शोहरत मिली वो मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली हैं। इन्होंने मशहूर शख्सियतों की सवानें लिखी, जैसे शेख सादी अलैहिर्रहमा की हयात सादी के नाम से, सर सैयद की हयात जावेद के नाम से, मिर्ज़ा गालिब की यादगार गालिब के नाम से, इसी तरह और भी इन्होंने सवानें उमरियाँ लिखी हैं, यानी ये सवानें निगार की हैसियत से मशहूर हैं। इसी के साथ आज के हमारे सवाल व जवाब ख़त्म हुए। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, किसी के लिए ज़रूरी समझें तो उसे शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लें, ताकि इस तरह की मज़ीद मुफीद और कारआमद वीडियोज़ आपको वक्त पर मिलती रहें। बहुत शुक्रिया।